नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई सुबह, आपका महबूब प्रोग्राम मशअरा रमज़ान स्पेशल। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन, मशहूर व मारूफ आलिम-ए-दीन और आप सबके हर दिल अज़ीज़ जनाब मुफ्ती मोहम्मद तौहीद क़ासमी साहब स्टूडियो में रौनक अफरोज़ हैं। आइए उनका इस्तक़बाल करते हैं। पुरतपा खैर मक़दम, खुश आमदीद मुफ्ती साहब। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा फिद्दार। जी नाज़रीन, रमज़ान मुबारक के 10 रोज़े ये कह सकते हैं कि आज इख्तिताम को पहुंच जाएंगे। एक अशरा मुकम्मल हो गया और बड़ी तेज़ी और बड़ी सुरअत के साथ रमज़ान का महीना जो है वो गुज़र रहा है। आइए इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, एक नज़र डालते हैं हमदर्द के प्रोडक्ट्स पर, हमदर्द की मसनूआत पर। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि 5 लीटर के कंटेनर में ये हमदर्द का सरसों का तेल मौजूद है, कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल। और वो लोग जिनकी फैमिलीज़ बड़ी हैं, जॉइंट फैमिली में रहते हैं, उनके लिए बड़ा ये फ़ायदेमंद है कि इकट्ठे एक मरतबा तेल मंगवा लिया और कई दिनों का इत्मीनान हो जाता है। उसके बाद आप देख सकते हैं ज़ाफ़रान के साथ आपको हींग भी नज़र आ रही है। हींग के साथ ही आपको जो है वो 1 लीटर के बॉटल में सरसों का तेल मिलेगा, यानी कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल, और साथ में सेवियाँ नज़र आ रही हैं। इसी तरह मसाले जात हमदर्द के मसालों का तो कहना ही क्या है, ये इसमें बामुसम्मा है, सिर्फ नाम के खालिस नहीं है। इनमें जो मसाला जात हैं वाकई वो अपने जायक़े के एतबार से, खुशबू के एतबार से, अपनी क्वालिटी के एतबार से बहुत खालिस हैं। और क़ोरमे से लेकर के चिकन टिक्के तक तकरीबन 9 मसाले जात मौजूद हैं। तो सबसे पहले क़ोरमा मसाला है, फिर बिरयानी मसाला, निहारी मसाला, हैदराबादी बिरयानी मसाला, किचन किंग मसाला, चिकन मसाला, मीट मसाला, हलीम मसाला और टिक्का मसाला। मसालों की एक वसी रेंज है और दोनों अतराफ़ में आपको साबुत मसाले नज़र आएंगे। एक तरफ सौंफ है और दूसरी तरफ दारचीनी है। आइए मशरूबात की जानिब बढ़ते हैं और मशरूबात में सबसे पहले आपको आपके ग्लूकोज़ डी से मुतारिफ़ करवाते हैं। जैसा कि हमने इब्तिदा में भी अर्ज़ किया था कि चुस्ती और तवानाई हासिल करने का ये बेहतरीन ज़रिया है। तबीयत निढाल हो रही है, कभी कभी हम देखते हैं बीपी लो हो जाता है, कभी कोई और परेशानी होती है, तो ऐसे में ग्लूकोज़ डी जो है ये फ़ौरी तौर पर आपको राहत भी दिलाता है और तवानाई भी बहाल कर देता है। साथ साथ आप एक देख रहे हैं कि एक कंटेनर, एक छोटे से शीशी में जो है वो शहद भी मौजूद है। शहद के साथ साथ आपको यहाँ पर ऑलिव ऑयल नज़र आएगा हमदर्द का, साथ में रूह अफ़ज़ा है, रूह अफ़ज़ा के साथ आपको नारियल पानी नज़र आ रहा है। उधर है ऑरेंज स्क्वैश, लेमन स्क्वैश और शरबत संदल। तो इस तरह मशरूबात की ये जो रेंज है ये भी अपने तकमील को पहुँचती है। आइए, बात हो रही है जब तकमील को पहुँचने की, तो पहला अशरा भी अपने तकमील पर है और रहमत का अशरा मुकम्मल हुआ, मग़फ़िरत का अशरा शुरू होने को है। और अगर दिन इसी तरह सुरअत से गुज़रते रहे तो फिर हम एक दिन आएगा जब हम कहेंगे कि अशरा मग़फ़िरत भी मुकम्मल हुआ, अब आखिरी अशरा जो है वो उसका आगाज़ होता है। और आखिरी जो अशरा होता है वो अपनी अहमियत के एतबार से मुफ्ती साहब बेइंतहा सबसे अहम होता है कि उसी में कहीं लैलतुल क़द्र है, उसी में लैलतुल जायज़ा है, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन अभी हमारे पास थोड़ा वक्त है जो कि अशरा मग़फ़िरत है। तो अशरा मग़फ़िरत की फ़जीलत बता दें कि इसमें किस तरह से बंदा जो है वो रब से मग़फ़िरत तलब करे और अपने लिए और अपने मरहूमीन के लिए, वो लोग जो दुनिया से जा चुके हैं, नजात तलब करें। देखिए, वैसे तो कोई मखसूस तरीक़ा नहीं, जो अभी तक पूरे रमज़ान में करते आ रहा है वही मामूलात हैं। और अलबत्ता हाँ, इतनी बात ज़रूर है कि एक आशरा गुज़र चुका, अभी भी अगर हमने होश के नाखून नहीं लिए तो अब ले लें। अभी तक भी हम अगर रोज़े रखने के बावजूद या इसी तरीक़े से तरावी और दीगर इबादत करने के बावजूद अगर हम अपनी ज़ुबान को, अपने अज़ा को गुनाहों से महफूज नहीं रख रहे, तो अब अल्लाह की मग़फ़िरत और ज़्यादा मुतवज्जे है और ज़्यादा खुसूसी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मग़फ़िरत के दर खुले हैं। यूँ तो इब्तिदाई रमज़ान से ही खुल जाते हैं, लेकिन इस अशरे के अंदर और ज़्यादा मामला अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मग़फ़िरत का होता है। तो अगर हम अब भी अपनी मग़फ़िरत ना करा सकें, अब भी हम अपने आप को अल्लाह के आगे सरनिगू न करें और अब भी हम अगर अल्लाह के आगे अपने आप को ना डाल दें, तो फिर हमारा रमज़ान बेकार है या हमारे तमाम रोज़े, हमारी इबादतें ज़ाये चली जाएंगी, जिसकी वजह से जिसके मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया था, या ये कह लें कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़रमाया था और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा था कि हलाक हो वो शख्स जिसने रमज़ानुल मुबारक का महीना पाया फिर भी वो अपनी मग़फ़िरत ना करा सका। तो एक आशरा मुकम्मल हो चुका, अगर इब्तिदा में न सही तो अब तक 10 दिन के अंदर हमने बहुत सी तिलावतें की होंगी, इबादतें की होंगी,
نمازیں پڑھی ہوں گی، اس کے علاوہ ذکر و اذکار کیے ہوں گے، قرآن کریم سے تعلق جوڑا ہوگا، دل کی صفائی ہوئی ہوگی، احساس ندامت آیا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے جھکنے کا اور اپنے آپ کو اللہ کے آگے سرنڈر کرنے کا کچھ جذبہ پیدا ہوا ہوگا، تو اب آئیے ہم اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں، اللہ کے آگے اپنے آپ کو سرنگوں کرتے ہوئے تمام گناہوں سے معافی مانگ لیں۔ اللہ کی رحمت جوش میں ہے، یہ عشرہ بھی مغفرت کا آنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب گناہوں کو معاف فرما دے گا، ساری آگ کو ٹھنڈا کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ بالکل مفتی صاحب، موقع ملا تو ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہے، لیکن کالرز فون لائن پر موجود ہیں۔ قمر النساء صاحبہ تھوڑا سا انتظار۔ محمد وسیق صاحب سوال بتائیے۔ محمد وکیل فیروز آباد۔ وکیل صاحب جی وکیل بھائی بتائیں کیا سوال ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ذرا لکھ لیں، چھوٹے چھوٹے سوال ہے وہ تھوڑا بھول جائیے۔ ایک تو یہ ہے کہ امام کے پیچھے کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے لیکن ایک رکعت چھوٹ گئی، دوسری رکعت میں وہ بیٹھا تھا تشہد میں، اس نے التحیات کے بعد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد پڑھ لی، امام نے تیسری رکعت کے لیے اٹھ گیا، اب وہ جو اپنی رکعت پوری کرے گا کہ سجدہ سہو کرے گا مقتدی؟ امام کے ساتھ 3 رکعتیں ملی ہیں۔ ایک تو یہ سوال ہے۔ دوسرا یہ اگر وضو ٹوٹ جائے تو چھوٹی مسجد میں باہر نکلنے کا یا بڑی مسجد میں باہر نکلنے کا کیا طریقہ ہے؟ وضو ٹوٹ جائے تو وضو بنانے کے لیے نماز کی حالت میں۔ ٹھیک ہے۔ تیسرا یہ ہے کہ کان میں دوا ڈال سکتے ہیں، کان میں دوا ڈال سکتے ہیں، اور وضو کے بعد آیت الکرسی پڑھ سکتے ہیں۔ ایسا ایک ہم نے سنا تھا کسی عالم سے کہ وضو کے بعد آیت الکرسی پڑھ سکتے ہیں، اگر تو یاد نہیں ہے تو یا آیت الکرسی پڑھیں۔ خیر ایک شعر سن لیجئے کہ لوگ کہتے ہیں کہ محبت میں اثر ہوتا ہے، کون سے شہر میں ہوتا ہے، کدھر ہوتا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کیا بات ہے وکیل بھائی، سلامت رہیں۔ جی مفتی صاحب۔ دیکھیے بھائی، منع تو کہیں بھی نہیں ہے آیت الکرسی، وضو کے آخر میں پڑھیں، ابتدا میں پڑھیں، نماز کے آخر میں پڑھیں، ہر جگہ پڑھیں، لیکن بہرحال وضو کے بعد کی دعا کوئی اتنی مشکل نہیں ہے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، دوسرا کلمہ بچے بچے کو یاد ہوتا ہے، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، چھوٹی سی دعا ہے، تو یہ دوسرا کلمہ پڑھنے کے بعد یہ دعا ہے چھوٹی سی، اگر یاد کر لیں تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ بہرحال آیت الکرسی پڑھنا ناجائز تو کہیں بھی نہیں ہے، تو یہاں بھی پڑھ لیں تو کوئی دقت کی بات نہیں ہے۔ کان میں دوا ڈال سکتے کان میں دوا ڈال سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے، روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہیں؟ وضو ٹوٹ جائے تو چھوٹی مسجد ہو چاہے بڑی مسجد ہو، باہر نکلنے کا طریقہ؟ ہاں دیکھیے، بالکل جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقہ بتایا وہ یہ ہے کہ اگر وضو ٹوٹ جائے تو ناک کے نیچے ہاتھ لگا کر کے آپ باہر آ جائیں، چھوٹی مسجد ہو یا بڑی مسجد ہو، اس میں چھوٹی یا بڑی کی قید نہیں ہے، اور اس حالت میں نمازیوں کے آگے سے گزرنا یہ معیوب نہیں ہے یا ممنوع نہیں ہے، بلکہ ایسی حالت میں اگر راستہ نہیں ملتا تو نمازیوں کے آگے سے بھی گزرا جا سکتا ہے، چونکہ اب معاملہ ایسا ہے کہ اب فوری طور پر باہر نکلنا ضروری ہے، وضو کرنا ضروری ہے، آ کے نماز میں شامل ہونا ضروری ہے، تو اس لیے آپ اسی حالت میں باہر نکل جائیں گے، کوئی دقت کی بات نہیں ہے۔ جی، امام کے پیچھے نماز پڑھے تھے۔ دیکھیے امام کے پیچھے ایک بات یاد رکھیے کہ اگر مقتدی سے کوئی ایسی غلطی ہوتی ہے جس میں واجب کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو امام کے پیچھے رہتے ہوئے سجدہ سہو نہیں ہوتا، امام کے سلام پھیرنے کے بعد جو رکعت مکمل کر رہا ہے اس میں اگر کوئی غلطی ہوتی ہے تو پھر سجدہ سہو ہوگا۔ جو 3 رکعتیں اس نے امام کے ساتھ پڑھی ہیں، ان تینوں رکعتوں میں اگر کوئی زیادتی ہوتی ہے، کوئی کمی ہوتی ہے واجب کی، تو اس کی وجہ سے اب اس پر امام کے اتباع کی وجہ سے سجدہ سہو واجب نہیں ہوگا۔ قمر النساء صاحب آپ بتائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم پیارے بہنا جان اور باپ ابا جان، ہمیں ہمارے گھر کے یہاں جدتی ہو چکی ہے، 40 دن ہو گیا تھا، ماں کو بھی پانی میلا پانی بول کے پہلا دن ڈالے اور پھر بھی دوسرے دن بھی چلے کے دن چلا کرتے ہیں، اور بچے کو بھی پانی ڈالتے ڈالتے وضو کراتے ہیں، یہ کیا صحیح طریقہ ہے کیا اور کیسا کرنا ہے بتا دیجیے۔ آپ تھوڑا سا دوبارہ بتائیے سوال کو اپنے۔ ہمارے یہاں جدتی ہو چکی ہے، 40 دن ہو گیا، چھلا کر کے بچے کو پانی ڈالتے ہیں اور پہلے دن 30 پر 9 دن کو پانی ڈالتے ہیں میلا پانی بول کے، اور پھر بھی مطلب پانی ڈالتے نہلاتے ہیں بچی کو، غسل کرتے ہیں بچے اور ماں کو غسل کراتے ہیں، اور پھر بھی دوسرے دن بھی غسل کرا کے بچے کو بھی وضو کراتے ہیں، یہ کیا صحیح طریقہ ہے؟ یہ کیسا کرنا آپ بتا دیجیے۔ ٹھیک
देखिए बहन, ज़चगी का मामला ये है कि बच्चा जब पैदा हो तो उसकी नस काटने के बाद जो नाफ में लगी होती है और उसका तमाम वो काम करने के बाद उसको साफ़ किया जाए और उसको गुस्ल दे दिया जाए। जैसा मौका हो, जैसे हालात हो, उस वक़्त उसको गुस्ल दे दिया जाए। उसके बाद माँ का मामला ये है कि वैसे तो गुस्ल दे दे चाहे, लेकिन कोई लाजमी नहीं है। जब वो पाक हो जाए, और पाक होना हर औरत की अलग अलग आदत होती है, इसमें 40 दिन फिक्स नहीं है या 29 दिन या 27 दिन। कोई किसी औरत को जो बच्चे ज़चगी का मामला है 10 दिन का होता है, किसी को 20 दिन का, ज़्यादा से ज़्यादा 40 दिन है, कम की कोई मिक़दार नहीं है। बाज़ औरतें ऐसी होती हैं कि 1-2 दिन खून आता है, उसके बाद बंद हो जाता है। तो जब ये खून आना बंद हो जाए तो उसके बाद वो औरत पाक हो जाएगी और गुस्ल करके नमाज वगैरह पढ़ेगी, रोज़े रखेगी, दीगर इबादत करेगी। बच्ची का मामला ये है कि उस वक़्त आपने गुस्ल दे दिया, उसके बाद अब आपको जैसी ज़रूरत महसूस हो जब चाहे गुस्ल दे सकते हैं, लेकिन ये 29 दिन के बाद या 19 दिन के बाद या 7 दिन के बाद ऐसा कोई लुज़ूम नहीं है। और बच्चे को वज़ू कराना और ये तमाम चीज़ें करना, इसकी कोई हैसियत नहीं है, शरीयत में ऐसी कोई पाबंदी नहीं है। माँ अलबत्ता यह है कि जब पाक होकर के गुस्ल करेगी तो वो वज़ू भी करेगी और गुस्ल भी करेगी। सुन्नत तरीक़े के मुताबिक अगर वो गुस्ल करेगी तो पहले वज़ू करेगी, फिर गुस्ल करेगी, पानी बहाएगी। तो कुल मिलाकर के ये है। अपनी तरफ से जो हम 27 या 26 या 29 या जो दिन बना रखें, ये तमाम के तमाम अपने मन घड़त हैं, शरीयत में इसकी कोई हैसियत नहीं। बच्ची या बच्चा जो है उसको वज़ू कराने की कोई हैसियत नहीं है। तो ये सब अपनी तरफ से मन घड़त हैं, शरआन कोई बात नहीं है। हाफिज़ ज़ैनुल साहब, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। जी हाफिज़ साहब। मौलाना, मेरे 2 सवाल हैं। 2 सवाल में देखो, मैं 3 हज किया हूँ, 2 उम्रे किया हूँ जी, और मैं मस्जिद को पकड़ के हूँ, मदरसों को सब ज़कात सदका जो पैसा जमा करता हूँ गरीबों को देता हूँ। माशाअल्लाह। और मेरी उम्र अभी 83 है और अल्लाह ने देखो मुझे ऐसी मुसीबत में प्रत्येक रमजान में तकलीफ है। 22, 23 और 24 साल देखो तीनों एक लाइन से 22 में वही पानी गर्म मेरे आंख पे पड़ गया, मैं जल गया। और दूसरे साल के अंदर मेरा एक्सीडेंट हो गया, 1 साल हो गया, पाँव टूट गया। फिर अभी अच्छा हुआ हूँ, जरा वाकर पकड़ के चल रहा हूँ, तब तक अभी मेरे गर्दन पे दुखापत हो गई। इतने डॉक्टरों पर इलाज करे, हमें तो इलाज नहीं हो रहा। डॉक्टर अभी लास्ट में बोले कि अभी इलाज नहीं है, ऑपरेशन हो सकता नहीं। तो हर रमजान में मुझे ऐसी की मुसीबत आ रही, क्या बात है। मैं इतना खुदा से इतना मैं मेहनत करता हूँ तो सब पूरा मेरे सब्र कीजिए, सब्र हिम्मत से काम लीजिए। 2 नंबर का मेरा कुछ भी नहीं। फिर ठीक। ठीक। देखिए भाई, मायूस ना हो और परेशान ना हो। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से दुनिया में मुसीबतें कभी कभी इसलिए आती हैं ताकि अल्लाह तबारक व तआला आखिरत में बिल्कुल पाक साफ़ करके आपको ले जाए और आपको सीधा जन्नत में दाखिल कर दे। अहादीस में हमें ये मिलता है कि बहुत से लोगों पर आखिर उम्र में आकर के या मरने से पहले इस तरह के हालात आ जाते हैं, इस तरह की परेशानियां आ जाती हैं, क्योंकि उन्होंने नेकियों में ज़िंदगी गुजारी या अच्छी अल्लाह की रज़ा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी है और कुछ ऐसे गुनाह या कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं तो अल्लाह ये चाहता है कि इन्हें मैं आखिरत में अज़ाब ना दूँ, इन्हें मैं आखिरत में तकलीफ़ ना दूँ। तो दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला उन्हें पाक साफ़ कर देता है, बीमारी दे करके, तकलीफ़ दे करके या कोई और मुसीबत और परेशानी दे करके अल्लाह ताला पाक साफ़ कर देता है। तो इसलिए आप मलूल ना हो, रंजीदा ना हो, घबराएं नहीं। ये समझें कि अल्लाह की तरफ से आजमाइश है या अल्लाह की तरफ से एक धुलाई है, सफाई है और अल्लाह तबारक व तआला आखिरत में दर्जात बढ़ाना चाहता है, मग़फ़िरत करना चाहता है और अल्लाह तबारक व तआला आखिरत के लिए कुछ आपके लिए अच्छा करना चाहता है। तो इसलिए आप परेशान ना हो, बल्कि जो मुसीबत आई है, जो भी है गर्दन में, हम दुआ करेंगे अल्लाह तबारक व तआला सेहत अता फ़रमाए, अल्लाह तबारक व तआला इसका इलाज आसान फरमाए। आप मायूस ना हो, अल्लाह ज़रूर बेहतर करेगा इंशाअल्लाह और आपके लिए आखिरत में बहुत कुछ अल्लाह ने जमा कर रखा होगा। रेशमा साहबा, आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी रेशमा साहबा, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रेशमा है, हम बಳ್ಳारी डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक से बात कर रहे हैं। सवाल बताइए। सवाल, हमारे शौहर है ना,
4 रोजे रखे थे, उसके बाद फिर शराब पीना शुरू करे। उनकी वजह से घर में आना, झगड़ा करना, सताना ऐसा हो रहा। हमारे 5 बेटियां हैं, उसमें रोजा रखते हैं बच्चे भी हमारे। तो हमारे शोहर की इस बर्ताव से हमारा दिल इबादत में नहीं हो रहा है, नमाज पढ़ने में नहीं लग रहा है, अल्लाह ताला की इबादत से मैं महरूम हो रही हूँ। इस वजह से क्या करना चाहिए? अल्लाह करम का मामला करे जी मौलाना साहब। अल्लाह आपके शोहर को हिदायत दे, समझ दे, और अल्लाह तबारक व तआला इस बुरी लानत से छुटकारा आता फरमाए। बहन, आप इबादत से दूर ना हो। हाँ, परेशानी तो होती होगी जब शोहर आकर इस तरह की हरकत करते हैं, तंगी तो होती है, दिल भी परेशान होता है, जहन में भी खलजान आता है, मगर ऐसी हालत को दूर करना भी अल्लाह ही का काम है। ऐसी हालत में तो और ज़्यादा अल्लाह की तरफ रुजू करना है। जो भी हो सके अल्लाह से दूर ना हो, बल्कि अल्लाह के करीब बन जाए। अल्लाह तबारक व तआला से खूब दुआएं मांगे। अल्लाह तबारक व तआला से रमज़ान का महीना मग़फ़िरत का, रहमत का महीना है, दुआएं कबूल होने का महीना है। अल्लाह से शोहर के हक़ में भी दुआ करें और नमाज किसी हाल में ना छोड़ें। अल्लाह तबारक व तआला ही आपके शोहर को भी हिदायत देंगे इंशाअल्लाह ताला। बाकी हम भी दुआ करेंगे। एक काम और करें, सूरह फ़ातिहा 41 मरतबा, लिइलाफ़ि क़ुरैश 41 मरतबा, दुरूद शरीफ 41 मरतबा, ये पढ़ कर के किसी चीज़ पर दम करके शोहर को रोज़ाना पिलाया करें। अल्लाह बेहतर करेगा इंशाअल्लाह ताला। मोहम्मद अली साहब हैं पटना से। जी बताइए अली भाई, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। हम दुआ के तलबगार हैं कि मैम जो हमारे लिए दुआ कर दीजिए। हमेशा तबीयत घबराता रहता है, दुकान में दिल नहीं लगता है, रोजी रोजगार के लिए कोई दुआ बता देते हैं। हर साल हमारे बच्चे के साथ रमजान में जो है कोई ना कोई हादसा हो जाता है घर में जो है। ठीक है, अल्लाह करम का मामला करे। जी मौलाना साहब। सदका दिया करें भाई, बच्चे से भी कहें कि सदका दे। सदका बलाओं को टालता है, हादसात को दूर करता है। घर से बाहर जब निकलें तो आयतल कुर्सी पढ़ लिया करें, बच्चे को ताकीद कर दें। बाकी ये है कि आप इस्तिग़फ़ार ज़्यादा कसरत से पढ़ें। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। या जो भी आपको इस्तिग़फ़ार याद हो, चलते फिरते, उठते बैठते, बिस्तर पर लेटे, बस इस्तिग़फ़ार बहुत ज़्यादा पढ़ें। अल्लाह काम भी देगा, जहन की परेशानी खलजान भी दूर करेगा, ये मायूसीपन भी दूर होगा और इंशाअल्लाह सुकून मिलेगा। फयाज़ भैया, आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी। व रहमतुल्लाह। मेरा सवाल है कि फितरा का पैसा भाई बहन को दे सकते हैं, और अभी जैसे कि रमजान चल रहा, अभी न देकर वो पैसा रख लें फिर बाद में दे दें, ऐसा हो सकता है? देखिए भाई, भाई बहन को फितरा ज़कात दिया जा सकता है अगर वो मुस्तहिक हैं तो। दूसरी बात यह है कि फ़ितरे का पैसा अभी रख लें, रमज़ान के बाद दे दें, ये मुनासिब नहीं है। कोई मजबूरी बात है, अलग बात है, वरना तो कोशिश ये करें कि रमज़ान में नहीं तो ईद उल फितर के दिन अदा कर दें, उससे ज़्यादा ताख़ीर नहीं करनी चाहिए। अगर कोई दूर भी है, दूर का मामला है, तो आजकल तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का मामला इस तरह है कि आप कहीं भी भेज सकते हैं, तो किसी के पास भेजने हैं तो उस तरीके से भेज दें। लेकिन बेहतर यही है कि ईद की नमाज से पहले पहले अदा कर दें। किसी मजबूरी में अदा नहीं कर सके तो बाद में अदा करना ही है, लेकिन कोशिश यही होनी चाहिए कि ईद की नमाज से ज़्यादा मुअख्खर ना हो। छोटी सी बात ये अर्ज़ करेंगे मुफ्ती साहब कि फ़ितरे की रकम होती ही कितनी है जो कि इंसान अपने पास रख ले? बहुत कलील इसे हम कहेंगे कि इतनी मामूली रकम को वो रख कर के क्या फ़ायदा। मुस्तहिक़ को इसलिए दे दीजिए वक्त से पहले, ताकि वो भी ईद की जो खुशियाँ हैं उसमें वो कुछ अपने बच्चों के लिए सामान ख़रीद सके, कपड़े ख़रीद ले या कोई और। ज़कात की रकम तो चलिए मानते हैं कि वो कई हज़ार होती है लोगों की, तो कई अल्लाह ने अगर माल दौलत दिया है तो उनकी लाखों तक पहुंचती है। लेकिन फ़ितरे की रकम कितनी होती है आजकल? अगर मुफ्ती साहब आपसे जानना चाहें, एक फ़र्द पर, एक शख्स पर कितने रुपए बन रहे हैं? हमारे दिल्ली में जो है तकरीबन गेहूं के हिसाब से फ़ितरा तकरीबन 50 रुपये का है। खजूर के हिसाब से तकरीबन 700 रुपये का है। किशमिश के हिसाब से तकरीबन 1100 रुपये का है। पनीर के हिसाब से तकरीबन 200 रुपये का है। बताइए, अब हमारे यहाँ ज़्यादातर जो है वो लोगों का रुझान ये रहता है कि गेहूं के हिसाब से निकाल दें। अब अगर एक इंसान पर सिर्फ 50 रुपये हैं और घर में 5 लोग या 6 लोग हैं तो 300 रुपये रख कर हम क्या करेंगे? बेशक सही बात है। हालांकि आपसे हम ये भी जानना चाहेंगे, फ़िलहाल चूँकि कोई कॉलर नहीं है, कि अगर अल्लाह ताला ने मालो दौलत दिया है तो फिर फ़ितरा जो है वो गेहूं के हिसाब से ही क्यों?
جی یہ بڑی اہم بات ہے واقعی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وسعت دی ہے, اللہ نے پیسہ دیا ہے, مال دیا ہے, اسی کی دین ہے, تو پھر ہم گیہوں پر اکتفا کر کے بیٹھ جائیں, یہ عقل مندی کی بات نہیں ہے, بلکہ بہتر یہ ہے کہ افضل سے افضل اور اعلیٰ سے اعلیٰ فطرہ ادا کریں. اللہ نے وسعت دی ہے تو کھجور کے اعتبار سے ادا کریں, کشمش کے حساب سے ادا کریں, جو کے حساب سے ادا کریں, پنیر کے حساب سے ادا کریں, اور دیگر چیزوں کے حساب سے ادا کریں جو حدیث میں آئی ہیں. انشاءاللہ تعالی زیادہ ثواب بھی ملے گا اور ایک ضرورت مند کا بھی زیادہ فائدہ ہوگا. شبانہ صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ وعلیکم باجی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میرے 4 سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ رمضان کے جو وقفے چل رہے ہیں 3 اور دعا نہیں پوری ہو رہی اور رمضان میں چاہے کہ اللہ پوری کر دے تو کون سا ایسا عمل کرے یا کوئی مثلا ایسا وظیفہ کرے جس سے اللہ قبولیت ہوگی. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ شوہر کے لیے بیوی کتنی فائدہ مند ہوتی ہے, جیسے اگر نیک بیوی ہے تو اس سے عورت آدمی کو کتنا فائدہ ہوتا ہے, اگر عورت گنہگار ہے پریشانی کرتی ہے تو اس کا نقصان شوہر کو کتنا ملتا ہے. اور تیسرا سوال ہے ہلو جی جی تیسرا سوال ہے کہ میری بچی چھوٹی ہے 11 سال کی, اس کو بخار آ رہا ہے, اس کی طبیعت نہیں ٹھیک ہو رہی ہے. آپ کا تیسرا سوال نہیں پہنچا, اونچی آواز سے بولیے. بیٹی کی طبیعت خراب ہے, اس کو بخار آ رہا ہے, کافی دن سے سر میں درد ہو رہا ہے, تو کون سی دعا پڑھیں گے, کیا کریں؟ ٹھیک ہے, چوتھا سوال. چوتھا سوال یہ ہے کہ اپنے پریشانی ہے اور کیا کی طبیعت نہیں ٹھیک ہے, دعا کے لیے. ٹھیک ہے جی مفتی صاحب. گھر میں پریشانی کے لیے تو صدقہ دیں اور استغفار کثرت سے پڑھیں سارے گھر والے, اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمائے گا. جہاں تک درد کا معاملہ ہے تو درد کی جگہ پر سیدھا ہاتھ رکھیں, 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 7 مرتبہ اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر, یہ دعا پڑھیں, اللہ شفا دے گا انشاءاللہ تعالی. بچی بیمار ہے, بخار ہے, جیسا انہوں نے بتایا بخار اتر نہیں رہا ہے. بچی جو بیمار ہے اس کے لیے یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتکوی بہا جباہہم وجنوبہم وظہورہم ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. 7 مرتبہ پڑھ کر دم کر دیں, اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ بخار اتر جائے گا. نیک عورت یا بد عورت شوہر کے لیے کیسی ہوتی ہے؟ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب وحی اتری اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے تو آپ کی بیوی اماں خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حوصلہ دیا, تسلی دی, ڈھارس بندھائی, اور اس کا اتنا بڑا فائدہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حوصلہ ملا. اور آپ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات جب ہوئی تھی تو اتنا افسوس کرتے تھے, چونکہ آپ کو اپنی اہلیہ سے, اپنی بیوی سے بہت بڑی ایک ہمت و طاقت تھی, اور جب تک آپ رہیں تو آپ کو بڑا حوصلہ رہا, لیکن آپ کی وفات کے بعد آپ کو بڑا یاد کیا کرتے تھے. تو اس سے اندازہ لگائیں کہ نیک بیوی کتنی مرد کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے, اور تاریخ میں ہزاروں واقعات بھرے پڑے ہیں, موقع نہیں ہے. کل ملا کر کے یہ کہ نیک شوہر بیوی کے لیے اور نیک بیوی شوہر کے لیے ہر اعتبار سے دونوں مفید ہوتے ہیں, اور دنیاوی اعتبار سے بھی اخروی اعتبار سے بھی. اگر ایک عورت نیک ہوتی ہے, بیوی نیک ہوتی ہے, تو وہ اپنے برے سے برے شوہر کو راہ پر لے آتی ہے, اپنا ایک خاندان بدل دیتی ہے اور ایک نظام بدل کر اللہ سے لوگوں کو جوڑ دیتی ہے. اگر اس کی تربیت صحیح ہے تو وہ پورے خاندان کی تربیت کر دیتی ہے. دنیا کلھا متاع و خیر المتاع, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا ہے کہ نیک بیوی ہے. ہم آپ سے یہ بھی جانیں گے مفتی صاحب کہ اگر بیوی بری ہوتی ہے تو وہ شوہر کے لیے کیسی ہوتی ہے. یہ بعد کا سوال, اس کو فی الحال تھوڑی دیر کے لیے مؤخر کر رہے ہیں. جیسے انہوں نے کہا کہ رمضان میں دعا قبول کروانے کے لیے کون سا ایسا عمل ہو؟ دیکھیں رمضان کے تو سارے عمل ایسے ہیں, قرآن کی تلاوت ہو, روزہ ہو, تراویح ہو, دیگر عبادتیں ہوں. رمضان میں تو ہمارے پاس سیزن ہے دعا کی قبولیت کا. رات میں تہجد کے وقت سحری میں اٹھتے ہی ہیں سب, اس وقت ذرا اللہ تعالیٰ سے لو لگائیں, اللہ تعالیٰ سے اپنی من کی باتیں کریں, اللہ تعالیٰ کو اپنے حالات بتائیں. حالانکہ اللہ جانتا ہے, لیکن اللہ کے سامنے رکھیں اور اللہ سے درخواست لگائیں کہ یا اللہ تو ہی تو ہے, اگر تو نہیں دور کرے گا تو کون دور کرے گا. مجھے امید ہے اللہ ضرور پوری کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. جی الیاس بھائی, استقبال ہے آپ کا, کیا سوال ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی الیاس بھائی, آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ, شکر ہے اللہ کا.
बाजी आपसे दो सवाल है, एक सवाल मुफ्ती साहब से है। जी फरमाइए। इजाजत? हाँ हाँ फरमाइए। तो पहला सवाल आपसे ये है कि जो हांडी में नमक जो है कम ज्यादा है रोजे में, कैसे उसको कैसे पता करेंगे? और दूसरा सवाल आपसे ये है कि जो है जो दोपहर का जो प्रोग्राम आ रहा है 3:30 बजे वाला, उसमें टाइम कितना है? क्योंकि उस टाइम हम लोग दुकान पे होते हैं और बहुत देर में चलता है प्रोग्राम देखने के लिए, मगर दुकान पे ग्राहक होते हैं इसलिए बात करने का मौका नहीं मिलता है। और तीसरा सवाल हमारा मुफ्ती साहब से ये है कि वो हमारे मस्जिद में वहाँ पर एक मस्जिद में मौलाना साहब है, हम लोग उनको पैसे दिया करते थे, तो कुछ लोगों ने मना कर दिया अब कि उनको पैसे मत देना। हम लोग उनको जिंदगी, बच्चों की जिंदगी संवारने के लिए पैसे देते हैं, वो मगर वो गाँव में अपना मकान संभाल रहे हैं, बच्चों को ध्यान नहीं दे रहे हैं, इसलिए पैसे आप क्यों उनको मत देना। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। बाजी हमारा वो सवाल लिख लिया आपने? बिल्कुल लिख लिया इलियास भाई, थोड़ा सा इंतज़ार। जी मौलाना साहब। देखिए, आपने कहा कि आप मौलाना को पैसे देते हैं, अगर उनके ज़ाती एतबार से उनको पैसे देते हैं तो वो फिर अपने घर में लगाएं या कहीं भी लगाएं, कोई दिक्कत नहीं, इसमें आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए। और अगर आप पैसा मस्जिद को या मदरसे के बच्चों के लिए दे रहे हैं तो फिर उन्हें घर में नहीं लगाना चाहिए। अगर ये मालूम हो चुका है यकीनी तौर पर कि वो मदरसे में या बच्चों पर ख़र्च नहीं करते बल्कि अपने ज़ाती घर पर ख़र्च करते हैं, तो फिर उनको ना दें। वैसे उनको हदिया दे दें, तोहफ़ा दे दें, लेकिन मदरसे का पैसा अगर वाक़ईतन ये तहक़ीक़ी बात है तो फिर ना दें, बेहतर यही है। जी इलियास भाई, आपने जो सवाल मुझसे किया उनका जवाब थोड़ी देर के लिए मौखर करते हैं। एक कॉलर है मोहित साहब, उनका सवाल लेकर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से लौटेंगे इंशाल्लाह, तो फिर बारी बारी तमाम सवालों के जवाब पहुँचेंगे आप तक। मोहित भाई बताएं क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा एक सवाल है, मेरे को हर रमजान में मेरी परेशानी आती रही जी। रमजान में हर बार वो परेशानी आती रहती, कुछ ना बीमार होते रहते, नहीं तो कुछ ना कुछ जॉब के बारे में प्रॉब्लम रहता रहता, कुछ ना कुछ हर रमजान में मेरे प्रॉब्लम होते रहता। ये तीसरी बार इस तरह की बात आ रही है मुफ्ती साहब। मेरे जहन में भी यही बात आ रही थी कि बार बार ये बात आ रही है, और इसमें कहीं ना कहीं हमारे जहन का बड़ा दखल होता है। जब हम अपना जहन इस तरह बना लेते हैं तो उसकी बड़ी वैल्यू होती है। फिर वैसे हालात अना ज़न्नी आब्दी, अल्लाह का फरमान हदीस कुदसी कि मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ। जब हमने गुमान कर लिया कि रमज़ान में ऐसे हालात हमारे साथ आते ही हैं तो फिर ऐसे ही आते रहेंगे। इसलिए अपनी सोच को बदलें, जहन को बदलें। दूसरी बात, हालात का मुकाबला करना सीखें। हालात तो आएंगे, सबके साथ आते हैं, कोई ऐसा नहीं, लेकिन ये समझना कि मेरे साथ आ रहा है और रमज़ान में ही आ रहा है, ये जहन ख़त्म करके मुकाबला करना सीखें। और नाज़रीन, इससे पहले कि रमज़ान को इसकी तरफ बढ़ें, आइए एक मरतबा फिर हमदर्द के प्रोडक्ट पे एक नज़र डाल लेते हैं। तमाम मसनूआत आपके पेश नज़र हैं, और अब तो हम जानते हैं कि हमारे साथ साथ आप भी इनको बखूबी जान गए हैं, लेकिन वो लोग जिन्होंने बहुत अरसे के बाद ये प्रोग्राम देखा या किसी वजह से वो नहीं देख पाए हैं, तो उनको एक बार फिर इन तमाम मसनूआत से रूबरू कराते हैं, मुतारिफ़ करा देते हैं। 5 लीटर के आप कंटेनर में, ये कैन में देख सकते हैं, ये सरसों का है, कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल। और चूँकि हमारे खाने पकाने का रिवायती तरीक़ा जो है वो सरसों के तेल में ही है, और अपने जायक़े के एतबार से, अपनी ग़िज़ाइयत के एतबार से सरसों का तेल जो है वो सदियों से चला आ रहा है और लोगों की अव्वलीन पसंद है। इसी तरह हमदर्द का खालिस ज़ाफ़रान भी देख सकते हैं नाज़रीन, मुख्तलिफ़ स्वीट डिशेस में, दूध में, कभी कभी जो है ये गार्निशिंग के लिए भी पुलाव पर या बिरयानी पर ज़ाफ़रान का इस्तेमाल होता है। इसी तरह हमदर्द का हींग पाउडर आप देख सकते हैं। हींग पाउडर की खूबी ये है, या हींग का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है कि ये बदहज़मी को दूर करता है, एसिडिटी से महफूज रखता है, और खाने में इसकी जो एक जायक़ा या खुशबू है वो अपनी एक अलग हैसियत और मकाम रखती है। हमदर्द के खालिस मसाले, ये जो खालिस जायक़ा है शाही अंदाज़ में, ये हमदर्द के मसालों से ही होता है। और हमदर्द के मसालों की एक वसी रेंज है, तकरीबन 9 तरह के मसाले हैं, जो क़ोरमा मसाला से शुरू होकर टिक्का मसाला पर ख़त्म होती है। तो आइए देखते हैं कि क़ोरमा मसाला के साथ और क्या क्या है जो यहाँ इन पैकेट्स में मौजूद है। हमदर्द का बिरयानी मसाला है, निहारी मसाला है, हैदराबादी बिरयानी मसाला है, इसी के साथ आप किचन किंग मसाला देख सकते हैं, चिकन मसाला है, मीट मसाला है, हलीम मसाला है और टिक्का मसाला है। साथ साथ आप दोनों तरफ देख सकते हैं कि ये खुश्क मसाले भी मौजूद हैं, एक तरफ सौंफ है और दूसरी तरफ दारचीनी है। इसी तरह सेवियाँ और 1 लीटर का जो हमारा बॉटल है हम
सरसों के तेल का, वो भी आपने देख लिया होगा। इसी तरह अब आते हैं मशरूबात की जानिब। मशरूबात का आगाज़ करते हैं हम ग्लूकोज़ डी से। ग्लूकोज़ डी के साथ आप शहद देख सकते हैं। शहद भी जो है वो इस्तेमाल भी होता है पीने के लिए, बतौर दवा भी अल्लाह ताला ने शहद में शिफा रखी है, बल्कि कुरान पाक में तो सूरह नहल के नाम से एक सूरा भी मौजूद है। इसी तरह आप देख सकते हैं ऑलिव ऑयल, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब तरीन ग़िज़ाओं में ज़ैतून था, और ज़ैतून के साथ ये रोग़न ज़ैतून है, गार्निशिंग के लिए इस्तेमाल होता है ये मुख्तलिफ़ सलाद में भी। इसी तरह आप हमदर्द का रूह अफ़ज़ा देख सकते हैं। हमदर्द के रूह अफ़ज़ा के साथ आप देख सकते हैं नारियल पानी मौजूद है। नारियल पानी के साथ साथ दूसरी जानिब आप देखेंगे तो ऑरेंज स्क्वैश है, लेमन स्क्वैश है, और शरबत संदल भी मौजूद है। आइए रमज़ान को इसकी जानिब बढ़ते हैं। जो रमज़ान को इस आज का सवाल नोट कर लें कि किस हिजरी में रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ किए गए। किस हिजरी में रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ किए गए। 3 ऑप्शंस हैं आपके पास। ऑप्शन ए 3 हिजरी में, ऑप्शन बी 1 हिजरी में, और ऑप्शन सी 2 हिजरी में। दुरुस्त जवाब जो है इनमें से तलाश करें, और अगर आपको मालूम है तो फिर देर किस बात की है, जल्दी से आप हमें इस नंबर पर इरसाल कर दें। नंबर बता देते हैं आपको 9289568993। नंबर एक बार फिर रिपीट कर रहे हैं 9289568993। जी, तो इलियास भाई, अब आपके सवाल की तरफ आते हैं। आपने कहा था कि नमक कम ज़्यादा हो जाए तो उसका पता कैसे चलाएं। देखिए 2 तरीक़े होते हैं। अव्वल तो जो ख़ातून अगर खाना बनाने की आदी है या खाना बनाती है तो उससे पता होता है कि नमक की मुनासिब या मौजू मक़दार कितनी है, एक अंदाज़ा हो जाता है। और लेकिन परेशानी वहाँ आती है जब वो ये भूल जाए कि मैंने मसाले में या खाने में नमक डाला है या नहीं, और रोज़े से हो तो यहाँ मसला होता है। अब अगर घर में कोई छोटा बच्चा है तो आप उससे मदद ले सकते हैं, या छोटी बच्ची है कि भाई ज़रा चख के बताओ तो इसमें नमक है या नहीं, और अगर वो भी सही समझदार है और वो सही बता दे तो आपका मसला हल हो गया। और अगर वो नहीं बता सकती है, इस तरह का कोई बच्चा नहीं है, और परेशानी इस बात की है कि शौहर जो है वो बदमिजाज है, खाने में अगर नमक कम बेश हो जाए या ना हो तो वो फिर नाराज़ होगा या बदकलामी पर उतर आएगा, तो उसका एक तरीक़ा यह है कि इस्लाम बहुत आसान मज़हब है, बहुत आसान है। औरत को ये इजाज़त है कि वो अपनी हथेली पर थोड़ा सा मसाला निकाले, या खाने का ज़रा सा मसाला, कोई भी चीज़, पानी ही, अगर पुलाव बन रहा है तो सिर्फ थोड़ा सा पानी जो है वो उसके हथेली पर लिया, उसको ज़बान पर लगाया। ज़बान जो है ये जायका बता देती है कम बेश है या नहीं है, और जब ये जायका महसूस हो गया तो फ़ौरी तौर पर वो थूक दिया उसको और कुल्ली कर ले। तो ये इजाज़त है जहाँ तक मुझे मालूम है, बाकी तो मुफ्ती साहब बताएंगे। और दूसरा आपने कहा कि जो दोपहर को आता है प्रोग्राम अहकाम रमज़ान, उसका वक्त क्या है। तो सहपहर 3 से 4 बजे तक ये 1 घंटे का लाइव शो है। अगर आप देख सकें तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं देख सकते तो कोई बात नहीं, हमारी रोज़ाना सुबह तो मुलाकात होती ही है। तो उम्मीद है कि आपको आपके सवालात के जवाब मिल गए होंगे। अब जो सवाल नमक से मुताल्लिक़ था मुफ्ती साहब, तो शरीयत में या दीन में उसके लिए क्या इजाज़त है। हाँ देखिए, आम तौर से तो बात वही है जो आपने बताया, मर्द हो या औरत जो खाना बनाने लगते हैं, आदी होते हैं, तो उन्हें अंदाज़ा हो जाता है, उन्हें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती कि चक्कर देखें, बस अंदाज़े से डालते हैं और पूरा हो जाता है। लेकिन अगर कहीं ऐसी परेशानी का मसला खड़ा हो जाए कि आदमी नौकर है और उसका मालिक सख्त है, या बीवी है और शौहर ज़्यादा बदमिजाज या तंबी करे, परेशान करेगा, मारेगा या ज़्यादती करेगा, तो ऐसे के लिए इजाज़त है कि ज़ुबान की नोक पर लगा करके ज़रा सा चखे और फिर महसूस होने के बाद थूक दे, तो इसकी गुंजाइश है। जी खदीजा, थोड़ा सा इंतज़ार। आपसे पहले अंसारी साहब हैं। जी अंसारी साहब, क्या सवाल है आपका। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी महाराष्ट्र से अंसारी। जी, आपका पूरा नाम क्या है भाई। मेरा नाम इश्तियाक अहमद अंसारी है। जी इश्तियाक भाई, बताएं क्या सवाल है। मेरा सवाल ये है, सबसे पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, बहुत अच्छा प्रोग्राम, यानी जितनी मालूमात नहीं थी हम लोगों को उससे डबल ट्रिपल मालूमात हो चुकी दीन के बारे में, बहुत अच्छी मालूमात हुई है, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो मेरा सवाल ये है मुफ्ती साहब से कि जो लोग मतलब मदद करके किसी को, जैसे हमने कुछ दे दिए, मदद कर दी है उनकी, और उसको 10 लोगों में गा दिए, मतलब दिखावा हो गया। हाँ, तो ये इसके बाद ये कैसा है। और बाकी तो मैं चाहता हूँ, आप दुआ बहुत अच्छी करते हो माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत दुआ है, इसमें और खूबसूरती बढ़ जाए तो अच्छा है उम्मत के लिए। बाकी अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, कोई तकलीफ नहीं है हम लोग को, हर चीज़ की खुशहाली है।
یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے اور آپ لوگ کی دعا ہے. ماشاء اللہ اللہ اور زیادہ عطا فرمائے. جی مولانا صاحب کیا تھا جی کسی کی مدد کرنا اور پھر 10 لوگوں دیکھیے احسان جتلانا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں بڑی سخت تنبیہ فرمائی ہے. احسان کر کے جتلانے والا اپنے احسان کرنے کو یا جو اس نے نیکی کی ہے اس کو ضائع کر دیتا ہے اور اس کا ثواب بالکلیہ ختم ہو جاتا ہے. احسان کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے، کسی کے ساتھ بھلائی کرنی ہے، نیکی کرنی ہے اللہ کے لیے. اگر اللہ سے بدلہ چاہیے تو دنیا میں ریاکاری دکھلاوا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صاف فرمان ہے من صلی یرائی فقد اشرک، من صام یرائی فقد اشرک، من صدق یرائی فقد اشرک. جس نے دکھاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا شرک کیا، جس نے دکھاوے کے لیے مال خرچ کیا صدقہ کیا اس نے شرک کیا. تو یہ احسان کر کے جتلانا، یہ لوگوں کے اندر بتلاتے پھرنا، یہ دکھلاوا ہے، ریاکاری ہے. اور ریاکاری اللہ کے یہاں سارے عمل کو ضائع کر دیتی ہے، حتیٰ کہ شرک تک پہنچا دیتی ہے، جیسا کہ اس حدیث کے اندر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اس لیے جو بھی کسی کے ساتھ مالی احسان ہو، جانی احسان ہو، احسان کر کے بھول جائیں، بس اللہ کی رضا کے لیے اللہ اجر دے گا. خدیجہ صاحبہ بتائیں کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی خدیجہ. جی میڈم سوال تو ایسا کچھ ہے نہیں، کیونکہ آپ کے پروگرام میں آنے والے سوالوں سے مفتی صاحب کی مکمل رہنمائی مل جاتی ہے الحمدللہ. بس 2 گزارش ہے میری. پہلی گزارش تو یہ ہے کہ آج 10واں رمضان ہے تو بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے متعلق ہے، تو ان کی سیرت پر تھوڑی سی روشنی ڈال دیں مفتی صاحب تو بڑی مہربانی ہوگی. اور دوسرا گزارش یہ ہے کہ جو یہ ہمدرد کے پروڈکٹ کا ایڈ آپ کے چینل پر ہوتا ہے تو یہ پروڈکٹ سبھی جگہ اویلیبل تو ہے نہیں، یہاں تک کہ امیزون، فلپکارٹ وغیرہ جو سائٹ ہیں بڑی بڑی ان پر صرف 1-2 پروڈکٹ ہی اویلیبل ہیں. تو میری گزارش ہے کہ ہمدرد کے جو ذمہ داران ہیں ان سے ایشور کرائیں تاکہ سبھی پروڈکٹ ہر شہر میں نہ صحیح سائٹس پر تو اویلیبل سبھی پروڈکٹ کرا دیے جائیں. بالکل خدیجہ، یہ ایک اور کالر نے بھی اس طرف جو ہے وہ دھیان دلایا ہے، توجہ مبذول کرائی ہے. تو انشاءاللہ آپ کا جو سوال ہے یہ آج جو ہے ہم تمام ذمہ داران تک پہنچانے کی کوشش کریں گے اور پھر دیکھتے ہیں کہ وہاں سے رپلائی کیا آتا ہے یا اس سلسلے میں اور مزید جو فردر جو ہے انفارمیشن ہے وہ کیا ہے. بہت بہت شکریہ. جی مفتی صاحب. کیا تھا؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں. دیکھیے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا تفصیلی واقعہ یہ آپ کی زندگی کے حالات کے چاہیے، ایک لمبا وقت چاہیے، اور اس کے اوپر میرے خیال میں پروگرام ریکارڈ بھی ہے، انشاءاللہ ضرور رمضان میں آج چلا ہوگا یا چلے گا. مختصر طور پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ہوا تو آپ کی عمر 40 سال تھی، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال تھی. آپ تاجرہ تھیں، آپ اپنے غلام کے ذریعے تجارت کرایا کرتی تھیں جس کا نام میسرہ تھا، اور بڑی کامیاب تاجر تھیں. اللہ تعالیٰ نے بڑی مالی وسعت دی تھی آپ کو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہوا، آپ نے اپنا مال، اپنی جان، اپنا سب کچھ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ہمارے تک دین پہنچانے کی خاطر قربان کر دیا، سب کچھ نچھاور کر دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی آئی اس وقت بھی آپ نے ہی جو ہے حوصلہ دیا، آپ ہی ورقہ بن نوفل جو ایک یہودی عالم تھے ان کے پاس لے کر کے گئیں، اور اسی طریقے سے ہر موقع پر، ہر محاذ پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، اور پوری زندگی آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر عمل میں شانہ بشانہ کھڑی رہیں. جو تکالیف پہنچتی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، باہر کفار اذیت دیتے تھے اور تکلیفیں دیتے تھے، تو اس وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی تھیں کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمت بندھاتی تھی، حوصلہ دیتی تھی، خدمت کرتی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتی تھی. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تک حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ زندہ رہیں اس وقت تک کسی دوسری عورت سے نکاح نہیں کیا، اور اس کے بعد نکاح بھی ہوئے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے ایک مرتبہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ تذکرہ فرمایا. اکثر فرماتے رہتے تھے
تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ اس طرح کا جملہ کہہ دیا کہ وہ تو بوڑھی تھیں یا کچھ اس طرح کی بات کہہ دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ تم کیا جانو کہ خدیجہ جو تھیں بس تھیں, تم نہیں اس کو پہنچ سکتی اور تم نہیں جان سکتی. آپ کی سہیلیوں کے ساتھ, آپ کے رشتہ داروں کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی وفات کے بعد بھی بھلائی اور خیر کا معاملہ فرمایا کرتے تھے. جی, ان کے سیرت کے لیے تو بیان کا ایک دفتر درکار ہے. ایسی پیاری خاتون جو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے یہی کہا تھا کہ واللہ مجھے خدیجہ سے بہتر بیوی نہیں ملی. خدیجہ نے میرا تب ساتھ دیا جب تمام لوگوں نے میرا ساتھ چھوڑ دیا. خدیجہ نے اپنا تمام مال جو ہے وہ میرے حوالے کر دیا جبکہ میں بالکل خالی تھا, نگہتا تھا. اور آپ یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے تمام اولاد خدیجہ کے بطن سے دی. حضرت ماریہ قبطیہ کے بطن سے حضرت ابراہیم ہوئے, لیکن رسول پاک کی تمام اولاد بیویوں میں صرف حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کے بطن سے ہوئی. جی صفدان صاحب بتائیں کیا سوال ہے؟ اور کوئی کالر ہیں؟ دوسرے کالر کون ہیں؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مفتی جی سوال بتائیے. ایسا لگتا ہے کہ رابطہ نہیں رہا. کوئی اور کالر ہیں فون لائن پر؟ ایسا لگتا ہے کہ رابطہ نہیں ہے بھی فی الحال کسی کالر سے ہمارا. تو واقعی حضرت خدیجہ کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھی جو ہے وہ رحلت فرما جاتے ہیں. اسی لیے جو ہے وہ 10 ہجری کو عام الحزن کہا جاتا ہے. اور اس کے بعد رسول پاک نے اپنے آپ کو اتنا تنہا, اتنا بےکس, اتنا بے سہارا, حالانکہ اللہ کی مدد تھی لیکن زمین پر بھی تو کچھ سہارے اور کچھ وسیلے, کچھ اسباب ہوتے ہیں, کچھ ایسے رشتہ دار ہوتے ہیں جو سرپرستی بھی کرتے ہیں اور حمایت بھی کرتے ہیں اور ہمت بھی بندھاتے ہیں. تو اسی لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر طائف چلے جاتے ہیں جب مشرکین مکہ جو ہے وہ آپ سے کھلا دشمنی کرنے لگتے ہیں. سرداری آ جاتی ہے ابو لہب کے ہاتھ میں, ابو جہل کے ہاتھ میں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بالکل مایوس اور نا امید ہو کر طائف جاتے ہیں. اور طائف میں جو معاملہ ہوتا ہے وہ تو سب کو پتہ ہے کہ حضرت عائشہ نے جب پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ آپ پر احد کے دن سے بھی زیادہ کوئی سخت دن تھا, تو کہا ہاں عائشہ طائف کا دن تھا. تو یہ دو سہارے, حضرت ابو طالب کی بات کریں یا حضرت خدیجہ کی بات کریں, یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت بڑی دھاڑس تھے. اور جیسے کہ ابھی ہم نے کہا کہ دنیا جو ہے پوری رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ایک متاع ہے اور بہترین متاع نیک عورت ہے. اب یہاں ہم آگے آپ سے اس سوال کا دوسرا سکے کا دوسرا رخ بھی جان لیتے ہیں مفتی صاحب, کہ اگر کوئی عورت بری ہے, اللہ نہ کرے کہ کوئی بری عورت کسی کی زوجیت میں آئے یا اس کا سابقہ پڑے, لیکن اللہ نے خیر اور شر دونوں اس دنیا میں بنائے ہیں. تو یہ بھی ایک طرح کا امتحان ہے کہ میرا بندہ میری اس فیصلے پر بھی تسلیم و رضا کرتا ہے یا نہیں کرتا. تو اگر کسی کو برا شوہر یا بری بیوی مل جاتی ہے تو پھر وہ کیا کرے؟ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے راستہ تو رکھا ہے کہ اگر اس طرح ظالم شوہر مل جائے, یہ بیوی بد مزاج اور اس طرح زیادہ ستانے والی ہو تو جدائیگی کا راستہ ہے. لیکن اگر وہ برداشت کرتا ہے اپنی بد مزاج بیوی کو, یا بیوی برداشت کرتی ہے اپنے شوہر کی زیادتیوں کو, تو اس پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا اجر رکھا ہے. اور ہمارے اسلاف میں اس طرح کے واقعات بکثرت ملتے ہیں کہ ان کا نکاح جب ہوا اور بد مزاج بیوی ملی اور بہت زیادہ تکلیف دے, بہت زیادہ ستانے والی, بہت زیادہ ایک طرح سے ظلم ڈھانے والی بیوی ملی, شاگردوں نے کہا کہ حضرت آپ انہیں چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ کہ میں اس لیے نہیں چھوڑتا کہ یہ مجھے پریشان کر رہی, اگر میں نے اسے چھوڑ دیا پتہ نہیں کس اللہ کے بندے کو پریشان کرے گی, دوسرے کی زندگی کو تباہ کرے گی, تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ میں ہی برداشت کر لوں. تو کل ملا کر کے یہ ہے کہ اگر کوئی اس طرح کا معاملہ بنتا ہے اور ایک دوسرے کو نبھا کر چلا جاتا ہے تو اس پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا اجر دیتے ہیں. قریشہ صاحب آپ بتائیے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم دونوں کو بھی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اب وہ تہجد کی نماز کا وقت کتنے بجے تک ہے رات میں؟ تہجد کی نماز کا وقت کب تک ہے؟ دیکھیں تہجد کی نماز کا وقت صبح صادق سے پہلے ہے. صبح صادق کا وقت جب ہو جاتا ہے تو تہجد کا وقت ختم ہو جاتا ہے. رات کے آخری حصے میں کبھی بھی تہجد پڑھیں تو زیادہ افضل ہے, ویسے تو پوری رات ہے. تو آخری وقت جو ہے صبح صادق سے پہلے ہے. لیاقت علی صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ لیاقت بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ ہاں ہاں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا ایک سوال ہے
کہ میرے بھائی، ہاں ہاں سن رہا ہوں، میرا ایک سوال ہے، میرا سوال ہے حضرت آپ سے، جب تک آپ ٹی وی کی آواز بند نہیں کریں گے آپ اس سے آگے بڑھ ہی نہیں پائیں گے بھائی، کہ میرا سوال یہ ہے. آپ 4 بار کہہ چکے ہیں میرا سوال یہ ہے. ارے میں نے بند کر دیے. ہاں اب پورا سوال مکمل کریے. جی میرا سوال یہ ہے کہ میرا بھائی، بڑا بھائی تھا، اس کا قریب 5 سال ہو گیا، انتقال ہوا. کسی سے اس نے 800 روپے لیے تھے، ہاں، اور ان کا بھی انتقال ہوا، کافی دن ہو گیا. اچھا، تو میرے کو وہ اب دھیان میں آئے تو میں اس پیسے کو کیسے ادا کروں؟ بہت اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اجر کثیر دے. جی مفتی صاحب. دیکھیے بھائی، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ انتقال ہوا تھا تو ان کی میراث میں سے سب سے پہلے قرض ادا کیا جاتا. جو کچھ بھی وہ چھوڑ کر کے گئے ہوں گے کچھ نہ کچھ تو انہوں نے اپنی ذاتی ملکیت میں چھوڑا ہوگا. بہرحال آپ کو احساس دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور آپ ادا کرنا چاہتے ہیں، اس پر اللہ آپ کو بڑا اجر دے گا اور بڑا اچھا کام آپ کر رہے ہیں. تو اس کے لیے آپ یہ کریں کہ ان کا انتقال ہو گیا تو ان کے وارثین ہوں گے، ان کی اولاد ہوں گی، ان کی بیوی ہوگی، یا کوئی جو بھی ان کا ہوگا، آپ ان کو ادا کر دیں. ان کے وارثین کو وہ اپنے اپنے حصے کے حساب سے تقسیم کر لیں گے. تو آپ ورثاء کو ادا کر دیں گے تو آپ کے بھائی کے ذمے سے یہ قرضہ ادا ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ انہیں معاف فرما دیں گے انشاءاللہ. بلیغ احمد صاحب، کیا سوال ہے بلیغ بھائی؟ رابطہ نہیں رہا ایسا لگتا ہے ان سے. بہرحال یہ بہت اچھی بات ہے. لیاقت بھائی کی بات سن کر طبیعت خوش ہو گئی کہ بھائی کا قرض ادا کرنا. عموماً آج کل کہاں لوگ دھیان رکھتے ہیں. لوگ یہاں تو اولاد جو ہے وہ اپنے ماں باپ کے قرض کو جو ہے وہ نظر انداز کر دیتی ہے. یہ کہتی ہے کہ وہ تو میرے والد نے لیا تھا، میرا اس سے کیا لینا دینا. لیکن ابھی دنیا میں واقعی نیک اور اچھے لوگ باقی ہیں، اور اچھا لگا کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کی نماز جنازہ ادا نہیں کرتے تھے جس پر قرض ہوتا، جس نے کسی سے قرض لے رکھا تھا. تو واقعی یہ اتنا بڑا بوجھ ہے مفتی صاحب. آپ یہ سوچئے کہ رسول پاک نماز جنازہ ادا نہیں کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ ہے کہ کسی کے اوپر قرض ہو اور 3 دن سے زیادہ اس حال میں گزر جائیں کہ وہ لکھ کر کے نہ رکھے تو یہ اس کے لیے وبال ہے. اسے لکھ کے رکھنا چاہیے. کوئی بھی اس طرح کا معاملہ ہے تاکہ اس کی وفات کے بعد اس کے بچوں کو، گھر والوں کو علم ہو جائے، یا وہ زندگی میں ادا کر دے. بہرحال جو بھی ہو لیکن اس کے علم ہونا چاہیے اور لکھا ہوا ہونا چاہیے کہ میرا معاملات کیا ہے. معاملات کا بڑا اہم جو ہے شریعت کے اندر معاملہ ہے، لیکن ہم اس میں سب سے زیادہ لاپرواہی کرتے ہیں. عبادات کی طرف تو توجہ رہتی ہے، اچھی بات ہے، غلط نہیں ہے، لیکن معاملات سے ہماری بے توجہی بہت زیادہ ہے جس کا دور ہونا ضروری ہے. جی محمد صفدان صاحب، جی سن پا رہے ہیں ہمیں؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مفتی صاحب سے میرا ایک سوال ہے. جیسے آج کے زمانے میں لوگ ایف ڈی یا انشورنس وغیرہ کراتے ہیں، تو کیا یہ جائز ہے یا ناجائز ہے؟ ٹھیک، ایک ہی سوال ہے بس. جی دیکھیے بھائی، ایف ڈی یا انشورنس وغیرہ کرانا یہ قطعاً جائز نہیں ہے، اس کی اجازت نہیں ہے. مجبوری اگر ہے تو وہ بات الگ ہے. جیسے گاڑی روڈ پہ چلا ہی نہیں سکتے اگر انشورنس نہیں ہے تو وہ مجبوری کا درجہ ہے، اسی حد تک اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. باقی جتنی بھی ایف ڈیاں ہیں یا بیمہ ہیں یا کوئی اور اس طرح کی چیزیں ہیں جہاں مجبوری نہیں ہے تو وہاں کرانا بالکل قطعاً جائز نہیں ہے. اس سے بچنا ضروری ہے. یہ سود کا معاملہ ہے اور سود پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا سخت لہجہ اختیار فرمایا کہ جو معلوم ہونے کے باوجود بھی سود سے نہیں بچتا اس سے اللہ کا اعلان جنگ ہے. اس سے زیادہ سخت معاملہ اور کیا ہوگا، آپ خود تصور کر لیں. جی ہمدرد کے کچے گھانی مسٹرڈ آئل سے، ہمدرد کے پروڈکٹس کی ہم ایک بار پھر شروعات کرتے ہیں آپ سے. ان کے بارے میں آپ کو بتا دیتے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں خالص زعفران، چھوٹی سی ڈبیا ہے لیکن بڑے کام کی چیز اس میں موجود ہے. اسی طرح ہمدرد کا ہینگ پاؤڈر بھی آپ کو نظر آ رہا ہے. 1 لیٹر کی بوٹل میں آپ کو کچی گھانی مسٹرڈ آئل نظر آ رہا ہے. سیویاں بھی موجود ہیں. اب آتے ہیں مسالے جات کی طرف. قورمہ مسالہ ہے، بریانی مسالہ ہے، نہاری مسالہ ہے، حیدرآبادی مسالہ ہے، اور اس کے بعد کچن کنگ مسالہ ہے، چکن مسالہ ہے، میٹ مسالہ ہے، اور حلیم مسالے کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹکا مسالہ. آئیے ناظرین، اب ہم آپ کو لے چلتے ہیں مشروبات کی جانب. وقت کم ہے. گلوکوز کے ساتھ آپ شہد بھی دیکھ پا رہے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں اولیو آئل ہے. روح افزا کے ساتھ آپ کو ناریل پانی نظر آئے گا. دوسری جانب آپ دیکھ سکتے ہیں اورنج اسکویش، لیمن اسکویش اور شربت سندل.
تو ناظرین اب وقت دعا ہے. ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دست بدعا ہوتے ہیں, ہاتھ اٹھاتے ہیں. آپ بھی آمین کہہ کر شامل ہوں اور مفتی صاحب دعائے خیر فرمائیں گے. الحمد للہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ, الحمد للہ کلہ والشکر للہ کلہ, الحمد للہ جمیعا, الحمد للہ علی کل حال. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم تمام کی تمام خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما کر جنت الفردوس میں داخل فرما. یا اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ جن جن کالروں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا کہنا چاہتے تھے یا جن کا ہمارے اوپر حق ہے یا جو ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہیں, ان تمام کے حق میں ہماری دعا کو قبول فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان تمام کو حلال رزق نصیب فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے راستے آسان فرما. یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں ہماری اس دعا کو قبول و منظور فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آپ کے ساتھ ناظرین کا شکریہ بھی ادا کر دیتے ہیں اور اب آپ سے ملاقات ہوگی سپہر 3 سے 4 بجے کے درمیان پروگرام احکام رمضان کے ساتھ. کیجیے تھوڑا سا انتظار, ہمیں دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.